اللہ پاک نے فرمایا محبوب توحید ہوگی میری، رسالت ہوگی تیری، یہ خلقت ہوگی میری، یہ امت ہوگی تیری، یہ دنیا ہوگی میری، حکومت ہوگی تیری، جبریل ہوگا میرا، وہ خادم ہوگا تیرا، وہ راک ہوگی میری، سواری ہوگی تیری، عطا ہوگی میری، تقسیم ہوگی تیری، قصیدے ہوں گے میرے، قصیدے ہوں گے تیرے، یہ بندے ہوں گے میرے اور بات ہوگی تیری، قرآن ہوگا میرا وہ نعت ہوگی تیری، اور بلال ہوگا میرا وہ عاشق ہوگا تیرا، بلال ہوگا میرا وہ عاشق ہوگا تیرا، یہ فاطمہ ہوگی میری وہ بیٹی ہوگی تیری، حسن ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا، حسین ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا، بلال ہوگا میرا وہ عاشق ہوگا تیرا، علی ہوگا میرا داماد ہوگا تیرا، وہ شیر ہوگا میرا داماد ہوگا تیرا، یہ سنی ہوں گے میرے میلاد ہوگا تیرا، میلاد ازل تو ہو رہا ہے، میلاد ازل تو ہو رہا ہے، میلاد ابد تک ہونا ہے، میلاد ازل تو ہو رہا ہے، میلاد ابد تک ہونا ہے، سرکار دے امتیاں کرنا ہے، سرکار دے امتیاں کرنا ہے، شیطان دے چیلیاں رونا ہے، اللہ پاک نے فرمایا محبوب توحید ہوگی میری، رسالت ہوگی تیری، یہ خلقت ہوگی میری، یہ امت ہوگی تیری، یہ دنیا ہوگی میری، حکومت ہوگی تیری، جبریل ہوگا میرا وہ خادم ہوگا تیرا، وہ راک ہوگی میری، سواری ہوگی تیری، عطا ہوگی میری، تقسیم ہوگی تیری، قصیدے ہوں گے میرے، قصیدے ہوں گے